بسم اللہ الرحمن الرحیم. جامعہ ضیاء العلوم سرگودھا کے متعلقین کے لیے یہ اطلاع یقیناً باعث مسرت ہوگی کہ جامعہ ضیاء العلوم سے دورہ حدیث میں فراغت پانے والے علماء کرام اور جامعہ ضیاء العلوم سرگودھا میں موقوف علیہ پڑھنے والے علماء کرام کا ایک تربیتی اور اصلاحی سالانہ اجتماع 9 اور 10 فروری کو ہفتہ اور اتوار کے دن انشاءاللہ جامعہ ضیاء العلوم سرگودھا میں منعقد ہوگا. جامعہ ضیاء العلوم میں دورہ حدیث میں جتنے علماء شریک رہے ہیں اور جامعہ ضیاء العلوم سے جن علماء نے موقوف علیہ پڑھا ہے انہیں دعوت نامے ارسال کر دیے گئے ہیں. آپ تک یقیناً دعوت نامہ پہنچ چکا ہوگا. اگر ڈاک کی وجہ سے یہ دعوت نامہ آپ تک نہیں پہنچا تو میرے اس اطلاع کو آپ دعوت نامہ سمجھیں گے اور آپ اپنی تمام تر مصروفیات کو بالائے طاق رکھ کے 9 اور 10 فروری ہفتہ اور اتوار کے دن سرگودھا پہنچنے کی کوشش کریں گے اور اپنے دوسرے ساتھیوں کو جو آپ کے ساتھ یہاں زیر تعلیم رہے ہیں اپنے دوسرے احباب کو دوستوں کو اس اجتماع عام کی آپ دعوت بھی دیں گے. یاد رہے کہ یہ جامعہ ضیاء العلوم کے فضلاء اور ابناء کا دوسرا سالانہ اجتماع ہے. ہماری دعا ہے اور آپ سب اس کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس سالانہ اجتماع کو کامیابیوں سے ہمکنار فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.